Πάρτιμουν, έκουμπα, τρέτσα. Τι είχαμε στον λαχρό, δεν λέω, οκ. Πορτε γίνει ο πικρό ρόβα. ماشاء اللہ یہ ہمارے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ورکرز جو ہیں وہ کھانے دے رہے ہیں پانی دے رہے ہیں ماشاء اللہ اور یہ ان کا بڑا زبردست انتظام ہے جی ماشاء اللہ اب اس جذبے کو اس قافلے کو ان لوگوں کو ان کے نظریے کو کوئی کیسے شکست دے سکتا ہے یہ سب سربکف ہیں یہ سب نکلے ہیں اور اس وقت حالت یہ ہے کہ کھانے کی اور پینے کی جو چیزیں ہیں وہ کوئی لینے والا نہیں ہے اور یہ لوگ اتنی وافر مقدار میں کھانا اور پانی لے کے یہاں سب لوگ موجود ہیں ماشاء اللہ 9 بجے نکلے بٹی صاحب یہاں ہمارے ساتھ ہیں ہمارے شیخ صاحب ساتھ ہیں چودھری صاحب ساتھ ہیں احسن بھائی بتائیں اس جذبے کو کوئی شکست دے سکتا ہے آپ خود دیکھیں یہاں ہم لوگ پریشان ہو رہے تھے کھانا کدھر ملے گا کیا ہوگا ابھی سفر شروع ہوا ہے اور پہلا کھانے کا ٹائم آیا ہے جی بالکل اور اس میں الحمدللہ اس گاڑی کے اندر اتنا کھانا ہے کہ ہم 10 لوگوں کو اور کھلا اور کھلائیں گے بالکل بے شک یہ قافلہ ابھی چلتا رہے گا اور کھانے پینے کی ٹینشن عوام چھوڑ دے اور ہمارے ساتھی سارے آ جائیں اور بس اس کارواں میں چلیں اور اس کو عمران نیازی کو ایک دفعہ وہاں سے نکال کے ساتھ ہی گاڑی میں ڈال کے لے کے آئیں گے اور پھر گھر جا کے سوئیں گے تو خان پھر ہم آ رہے ہیں تیار رہا اس کا استعفیٰ لے کے اس سمندر میں ڈالیں گے ایک اور چیز جو جذبہ کراچی میں آج ہم نے دیکھا یہ تو شروعات ہے اور ابھی بیریئر ٹاؤن کراس کیے تو آگے تو حیدرآباد ہے مٹیالی ہے سندھ ہے تو یہ قافلہ بہت بڑا ہے اور باڑوں پہ آپ دیکھیے گا پہلے استعفیٰ دے دیں اور اپنے قائد کے لیے ایک شعر یہ جو قافلہ ہے روا دوا تیرے تیرے چار سو یہ وفاؤں کے امین ہیں انہیں دیکھ لے ذرا واہ یہ وفاؤں کے امین ہیں انہیں دیکھ لے ذرا غور سے جو دریا جھوم کے اٹھے ہیں تنکوں سے نہ ٹالے جائیں گے کٹتے بھی چلو بڑھتے بھی چلو بازو بھی بہت ہیں سر بھی بہت چلتے بھی چلو کہ اب ڈیرے منزل پہ ہی ڈالے جائیں گے منزل پہ ہی ڈالے جائیں گے انشاءاللہ